बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। क्या पाकिस्तान वाकई डिफ़ॉल्ट कर गया है, ये डिफ़ॉल्ट करने वाला है? ये सबसे बड़ा सवाल है जो पाकिस्तान में बार बार लोग पूछ रहे हैं। इसकी तमाम इन्फॉर्मेशन हमने इकट्ठी की है और बिल्कुल आसान ज़ुबान में आपके सामने रख देंगे कि पाकिस्तान को इस वक्त किन हालात का सामना है और ये मुल्क क्या डिफ़ॉल्ट कर चुका है, और जो माहिर मईशत कह रहे हैं उनकी बातों में कितनी सदाकत है। दोनों तरफ से मुख्तलिफ बयानात सामने आ रहे हैं, लेकिन जो एक्चुअल पिक्चर है, जो फैक्ट्स हैं, वो हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन पहले आप ये समझें कि डिफ़ॉल्ट होता क्या है, कोई मुल्क कैसे डिफ़ॉल्ट कर सकता है, या मुल्क दिवालिया कैसे होता है। किसी मुल्क के दिवालिया होने के बारे में जो मईशत के माहिरीन हैं, जो इकॉनमी को समझते हैं, उनका कहना है कि एक मुल्क जब अपने बैरूनी कर्जे की किस्तें और इस पर सूद की अदायगी ना कर सके तो इस मुल्क को दिवालिया करार दे दिया जाता है। यानी वो ना अपनी किस्तें अदा कर सक रहा, कर्जा नहीं उतार पा रहा और सूद की अदायगी भी नहीं कर पा रहा। और इसकी कुछ अलामात भी होती हैं, यानी ये पेमेंट्स रोक देते हैं। जो आपकी इंपोर्ट आप कर रहे होते हैं, दुनिया से चीज़ें मंगवा रहे होते हैं, उनकी पेमेंट्स आप रोक देते हैं। आपका मुल्क अदायगियाँ बंद कर देता है दूसरे मुल्कों को या कंपनीज़ को। तो ये इसकी अलामात होती हैं। एक मुल्क के दिवालिया होने की पहले जो अलामात ज़ाहिर होती हैं, इनमें सबसे बड़ी अलामत है कि किसी मुल्क के पास ज़र मुबादला के ज़खायर, यानी जो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के पास जो पैसा पड़ा हुआ कौमी ख़जाने में जो है वो कम हो जाए, और इनके मुकाबले में बैरूनी कर्ज़ों की कितनी किस्तें और उन पर सूद की कितनी अदायगी होनी है। ये चीज़ें देखने के बाद आपको पता चल जाता है कि ज़र मुबादला के ज़खायर कम हो रहे हैं, खसारा मुल्क का बढ़ता चला जा रहा है, और जो किस्तें अदा करनी है वो अदा करने के मुल्क काबिल नहीं रहा। जब मुल्क के करंट अकाउंट का खसारा बहुत ज़्यादा बढ़ जाए और ज़र मुबादला के ज़खायर तेज़ी से कम हो और उसके मुकाबले में बैरूनी कर्ज़े की किस्तें और उन पर सूद की अदायगी एक मसला बन जाए, तो ये ज़ाहिर करता है कि मुल्क दिवालिया होने की तरफ बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। जब कोई मुल्क दिवालिया होने वाला होता है या बहुत करीब पहुँच जाता है, तो उसकी जानिब से बैनुल अक़वामी मार्केट में कर्ज़े लेने के लिए जारी किए जाने वाले जो बॉन्ड्स हैं, वो उनके ऊपर सूद बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। यानी उनको ज़्यादा सूद के ऊपर पैसा मिलता है फिर उस मुल्क को। यानी मुल्क को इन बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट करने वालों को ज़्यादा मुनाफा देना पड़ता है सूद कीमत के अंदर। और बैनुल अक़वामी क्रेडिट रेटिंग एजेंसियों की जानिब से इस मुल्क की रेटिंग कम कर दी जाती है। यानी हारे हुए घोड़े पे कोई पैसा नहीं लगाता, हारा हुआ घोड़ा जो है उसके ऊपर लोग पैसा नहीं लगाते। मैं आसान आपको बता रहा हूँ। तो अगर लगाते हैं तो लोग उसके अंदर ज़्यादा मुनाफा चाहते हैं। यानी जो लोग सट्टा खेलते हैं या जुआ खेलते हैं, उनको पता है जो टीम कमज़ोर होती है, जो उस पर पैसा लगाकर जीत जाए, वो ज़्यादा पैसा बना लेता है। तो इसी तरह जिस मुल्क की इकॉनमी डाउन जा रही होती है, उसको जब बॉन्ड्स मिलते हैं तो उसके ऊपर ज़्यादा सूद होता है। वो जो लोग बॉन्ड खरीदते हैं उनको ज़्यादा मुनाफे की लालच दी जाती है, तब वो बिकते हैं मार्केट में। दिवालिया होने के असरात क्या होते हैं जब आप खुदा न खास्ता दिवालिया हो जाएं? एक तो मैंने आपको बताया कि कैसे पता चलता है कि दिवालिया हो रहा है मुल्क। नंबर एक, उसके कर्जे बहुत ज़्यादा लगातार बढ़ रहे हैं, लेकिन उस मुल्क के अंदर कैपेसिटी लगातार कम हो रही है। उसके अपने ज़र मुबादला के ज़खायर कम हो रहे हैं, कर्जे बढ़ते चले जा रहे हैं। उसका जो खसारा है वो भी, नुकसान भी बढ़ता चला जा रहा है। और वो मुल्क अब बैनुल अक़वामी तौर पे ना कर्जे अदा कर पा रहा है, ना सूद अदा कर पा रहा है, और उसके अलावा जो चीज़ें इंपोर्ट करता है बाहर से, उसके ऊपर जो पेमेंट्स करनी होती हैं वो भी वो मुल्क रोक देता है। मैं भी आपको बताता हूँ पाकिस्तान क्या कर रहा है। मनफी असरात ये होते हैं, अगर आप दिवालिया हो गए खुदा न खास्ता, तो उसके असरात क्या पड़ेंगे, लोग ये सवाल पूछते हैं। इसका जवाब मैं आपको देने लगा हूँ, ज़रा ध्यान से सुनिएगा। आलमी मंडी में मुल्क की क्रेडिट रेटिंग बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। यानी दुनिया जो आपको उधार पे चीज़ें देती है क्रेडिट के ऊपर, वो देना बंद कर देती है, और आलमी इदारों और दूसरे ममालिक की जानिब से मज़ीद कर्ज़े की सहूलत भी नहीं मिलती। और इसके बाद एक ऐसा मुल्क जो कर्ज़ों पर चलता है, उसके लिए आलमी मालियाती इदारों की जानिब से कर्ज़े की सहूलत भी ज़रूरी होती है ताकि उस मुल्क की मईशत चल सके। तो फिर वो बिल्कुल ही डाउन चला जाता है, कर्ज़ा भी मिलना बंद हो जाता है। दिवालिया होने की सूरत में शदीद नतीजा ये बरामद हो सकता है कि मुल्क से जाने वाला तजारती माल जब्त कर लिया जाए और आपके मुल्क के हवाई जहाज़, आपके मुल्क के बहरी जहाज़ किसी दूसरे मुल्क में कब्ज़े में ले लिए जाएँ। ये असरात भी होते हैं अगर कोई मुल्क दिवालिया कर जाए। दिवालिया होने की सूरत में करेंसी की कदर रोज़ाना की बुनियादों पर बहुत तेज़ी से गिरती है। इतनी तेज़ी से गिरती है जैसे वेनेज़ुएला में हुआ था। वहाँ सूरत हाल, जब उनका मुल्क दिवालिया हुआ तो सूरत हाल ये थी कि उनकी करेंसी सड़कों पे पड़ी हुई होती थी,
اور لوگ اوپر سے چل کر جا رہے ہوتے تھے، وہ بالکل کاغذ کے ٹکڑے تھے، بے وقت اس کرنسی کی ویلیو بچی نہیں تھی۔ یہ ہوا تھا وینزویلا کی کرنسی کے ساتھ۔ پاکستان کے ذمے جو واجب الادا رقم ہے اس وقت وہ کیا ہے؟ یہاں سے آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ ہم ڈیفالٹ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے۔ پاکستان کی معیشت سے متعلق ایک حالیہ رپورٹ کے مطابق آئندہ 3 سال میں پاکستان کے ذمے 73 ارب ڈالر کا قرضہ ہے، یعنی 73 ارب امریکی ڈالرز پاکستان نے 3 سال کے اندر ادا کرنے ہیں۔ اور اس وقت پاکستان کے ملک کے پاس جو ٹوٹل زر مبادلہ کے ذخائر پڑے ہوئے ہیں یا خزانے میں ٹوٹل پیسہ پڑا ہوا ہے وہ 6.7 ارب امریکی ڈالر ہے، اور ان میں سے لگ بھگ 6 ارب ڈالر یا اس سے کچھ زیادہ رقم جو ہے وہ ہم نے وہ رکھی ہوئی ہے اپنے اکاؤنٹس کے اندر جن کو ہم خرچ نہیں کر سکتے۔ یہ ہمارے دوست ممالک نے پاکستان کے اسٹیٹ بینک کے اندر رکھی ہوئی ہے اور یہ ان کا پیسہ ہے، اور ہم نے صرف اپنے زر مبادلہ کے ذخائر کو سٹیبل کرنے کے لیے پیسہ ان سے لیا ہوا ہے۔ ہم اس رقم کو مبینہ طور پہ خرچ نہیں کر سکتے۔ قرضوں کی ادائیگی ممکن بنانے کے لیے اس مالی سال میں پاکستان کو، یہ جو ابھی چل رہا ہے اور یہ جائے گا جون تک، اس وقت تک پاکستان کو 28 ارب ڈالر درکار ہے، جبکہ پاکستان کے خزانے میں کتنے ہیں؟ 6.7 ارب ڈالر، اور بہت تیزی سے یہ گرا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں یہ کتنا تھا؟ یہ میں آپ کو ایک تصویر دکھا دیتا ہوں تاکہ ساتھ ساتھ آپ اس کو سمجھتے بھی جائیں۔ یہ تصویر آپ کو بتا رہی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے دور حکومت میں جب مارچ 2021 تھا تو 13 ارب امریکی ڈالر پاکستان کے خزانے میں تھے، اور یہ بڑھ گئے تھے پی ایم ایل این کی حکومت کے جانے کے بعد۔ اگست 2021 میں یہ اماؤنٹ بڑھ گئی تھی 20 ارب امریکی ڈالر تک، اور مارچ 2022 میں یہ اماؤنٹ پہنچ گئی تھی 16.2 ارب امریکی ڈالر تک، اور وہ ایسے پہنچی تھی کہ بین الاقوامی طور پہ ایک دم قیمتیں بہت زیادہ بڑی چیزوں کی، پیٹرول کی، گیس کی، ان چیزوں کی، تو وہاں پاکستان نے پیسہ نکالا زر مبادلہ کے ذخائر میں سے، غریبوں کو سپورٹ دینے کے لیے اندر ڈالا، تو وہ 16.2 ارب ڈالر رہ گئے۔ لیکن اس وقت پاکستان کے پاس صرف 6.7 ارب ڈالر ہیں، یعنی 10 ارب ڈالر پاکستان نے گزشتہ 7 مہینوں کے اندر خرچ کر دیے ہیں، اور زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ کرنے کی بجائے لگاتار کمی ہو رہی ہے۔ یہ پاکستان کے ساتھ ہوا ہے۔ 28 ارب ڈالر ہم نے دینے ہیں اس سال میں، مالی سال کے اندر، جس کے چند مہینے گزر گئے ہیں، اور باقی جو مہینے رہ گئے ہیں، ایک یہ دسمبر کا اور 6 مہینے اگلے 6 مہینے کے اندر پاکستان نے 28 ارب ڈالر دینے ہیں قرضے کے، اور یہ رقم بڑھ کے اگلے سال 32 اور اس سے اگلے سال جو ہے 29 ارب ڈالر ہو جائے گی۔ توانائی کے شعبے کا خسارہ پاکستان کے لیے بہت خطرناک ہے، کیونکہ پاکستان میں جتنے یہ جو پاور پلانٹ لگائے گئے ہیں پیپلز پارٹی کے اور پی ایم ایل این کے دور میں، بجائے اس کے کہ ڈیمز بناتے یا بجلی کا استعمال کم کرتے یا قومی بچت کرتے اور طریقے سے چلتے، یا ایسی بجلی بناتے جو سستی بنتی، بڑے بڑے رشوت لینے کے لیے، بڑا بڑا پیسہ کمانے کے لیے ایسے پاور پلانٹ لگائے گئے جو بہت مہنگی بجلی پیدا کرتے ہیں، اور وہ پاور پلانٹ چلیں یا نہ چلیں ایسے معاہدے کیے گئے کہ ان کو ہر حال میں پیمنٹ کرنی پڑتی ہے۔ تو وہ پاکستان اس معاملے کو حل نہیں کر سکا، اور پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے دور میں لگے ہوئے یہ منصوبے پاکستان کو اتنا مہنگا پڑ رہے ہیں کہ گردشی قرضے اس کے اوپر، کیونکہ بل جو لوگ دیتے ہیں اس سے یہ پیسہ پورا ہوتا ہی نہیں ہے، بجلی بنتی مہنگی ہے، بکتی سستی ہے، اور اب تک لگاتار پاکستان اس میں خسارے میں جا رہا ہے۔ اور یہ جو گردشی قرضہ بن جاتا ہے اس میں، وہ 2500 ارب روپے سے تجاوز کر چکا ہے۔ اگر پاکستان کی معیشت کو ڈبونے کے لیے صرف یہ اکیلا شعبہ ہی کافی ہے۔ اس میں بھی مہربانی پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے تجربہ کاروں نے پاکستان کے اوپر کی تھی۔ اچھا، توانائی کے شعبے میں حکمت عملی کے ساتھ اگر پاکستان کام نہ کر سکا اور آگے اس کو بہتر نہ کر سکا تو پاکستان ڈیفینیٹلی خدا نخواستہ ڈیفالٹ کر جائے گا۔ پاکستان کو ایک اور بحران ہے، پاکستان کی کرنسی لگاتار ڈی سٹیبل ہے، وہ سٹیبل نہیں ہو رہی، اور پاکستان کو ان ملکوں کے اندر شامل کیا گیا ہے جو اس وقت کرنسی کے خطرناک بحران سے شامل ہیں، یعنی ٹاپ 7 ملکوں کے اندر پاکستان شامل ہے۔ اور ڈاکٹر حفیظ پاشا نے کہا ہے کہ اس رپورٹ کے مطابق پاکستان کو جن ملکوں کی فہرست میں رکھا گیا ہے، اس سے پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کی معاشی حالات کس قدر خراب ہو چکے ہیں۔ پاکستان کی بار بار جو کریڈٹ ریٹنگ ہے وہ لگاتار گرتی جا رہی۔ عالمی ادارے ہیں کچھ، وہ عالمی سطح پہ گائیڈ کرتے ہیں کہ اس ملک کے ساتھ کتنا کاروبار کرنا چاہیے اور نہیں کرنا چاہیے، اس کو دیکھ کر لوگ اس ملک کو پیسہ دیتے ہیں یا اس میں انویسٹ کرتے ہیں۔ مثال کے طور پہ 2 جو بڑے ادارے ہیں، ان کی جو رپورٹس آتی ہیں یا وہ جو رپورٹس چھایا کرتے ہیں، ان کے مطابق فیصلہ ہوتا ہے۔ موڈیز کی ایک رپورٹ ہوتی ہے، ایک فچ، ان کی بھی ایک کریڈٹ ریٹنگ ہوتی ہے، وہ پاکستان کو مزید نیچے کرتے چلے جا رہے ہیں۔
پاکستان نے اس کو مسترد کر دیا ہے اسحاق ڈار صاحب نے، لیکن پھر بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں خبر۔ ان کی نئی ریٹنگ کے مطابق موڈیز نے خود مختار کریڈٹ ریٹنگ کے اندر پاکستان کو B3 سے کم کر کے CAA1 کر دیا ہے، اور یہ بہت خطرناک ہے، الارمنگ ہے۔ اسی طرح بین الاقوامی ادارے فچ نے پاکستان کی جو معاشی درجہ بندی ہے اس کو بھی مزید نیچے دھکیل دیا ہے۔ اب پاکستان اٹھ کیسے سکتا تھا؟ جو چیزیں پاکستان کو اٹھا سکتی ہیں ان کی حالت ذرا آپ ملاحظہ فرمائیے۔ اوورسیز پاکستانی جو ریمیٹنسز بھیجتے ہیں، جو باہر سے پیسہ بھیجتے ہیں، وہ پاکستان کے لیے آکسیجن ہوتا ہے، وہ لگاتار کم ہوتا چلا جا رہا ہے، کم ہوتا چلا جا رہا ہے۔ ٹیکسٹائل جو پاکستان کی برآمدات کا کل 60% ہے، ٹیکسٹائل کی انڈسٹری، جتنا پاکستان چیزیں بنا کر بھیجتا ہے اسی سے تو ڈالر آتے ہیں نا، ہمیں ڈالر ہی چاہیے، تو وہ پاکستان کی برآمدات کا کل 60% ہے۔ اکتوبر میں اس میں 15% کی کمی ہوئی ہے، اور نومبر میں اس کے بعد دوبارہ اس میں 25% کی کمی ہوئی ہے۔ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ جو عمران خان صاحب نے شروع کیا ہے، اس میں ہر مہینے 3% کی کمی لگاتار ہوتی چلی جا رہی ہے۔ پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہے، یہ شبر زیدی صاحب نے کلیم کیا ہے، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو کچھ چیزیں بتا دیتا ہوں۔ ڈالنس کمپنی آپ جانتے ہیں پاکستان کی ایک بہت بڑی کمپنی ہے، اس کے CEO نے یہ کہا ہے کہ اگر LCs اوپن نہیں کی جاتی، LC ہوتی ہے کہ اگر آپ نے باہر سے کچھ سامان منگوایا ہے تو آپ ایک LC کے طور پہ منگواتے ہیں کہ جی ہم نے یہ پیمنٹ آپ کو کرنی ہے، یہ پیمنٹ پڑی ہوئی ہے، آپ سامان بھجوا دیں، یہ پیمنٹ ہمارا ملک آپ کو کر دے گا۔ تو اس طرح وہ پیمنٹ ہو جاتی ہے، ہمارے ملک سے یہ پیمنٹ آپ کو ہو جائے گی۔ وہ جیسے ہی سامان آتا ہے، آپ کے کنٹینر آ کے لگتے ہیں آپ کے ملک میں، آپ کے ہینڈ اوور سامان ہوتا ہے، اور وہاں پہ وہ پیسہ جو ہے وہ اس کمپنی کے اکاؤنٹ میں یا اس ملک کے اکاؤنٹ میں جس نے وہ سامان بھیجا ہوتا ہے وہ ٹرانسفر ہو جاتا ہے۔ اس طرح سے یہ LCs کام کرتی ہیں۔ LCs اوپن کرنے سے روک دیا ہے اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے، لگاتار اس کو روک دیا ہے کہ اب LCs کھولی نہیں جا رہی۔ اب اس میں LCs اگر نہیں کھولی جاتی، the company will be forced to fire a further 2000 employees۔ انہوں نے کہا ہم اپنے 2000 بندے مزید فارغ کر دیں گے اگر اس حکومت نے LCs کو نہ کھولا، تو ہم مجبور ہو جائیں گے۔ اور انہوں نے کہا ہم ہر مہینے 500 ملین یعنی 50 کروڑ کا نقصان برداشت کر رہے ہیں، اور پہلے بھی انہوں نے 1000 بندہ نکال دیا تھا۔ یہ ہے جی صورتحال۔ اس کے بعد ایک اور چیز میں آپ کو بتاتا ہوں، پاکستان کے پاس جو ہے وہ 2014 کے بعد سے لے کر اب تک سب سے کم زر مبادلہ کے ذخائر رہ گئے ہیں، اور پاکستان کے پاس بہت تھوڑا سا ٹائم رہ گیا اپنی پیمنٹس کرنے کے لیے۔ شوکت ترین سابق وزیر خزانہ کیا کہہ رہے ہیں؟ The state bank reserves have dropped by almost 10 billion since VONC۔ وہ کہہ رہے ہیں جب سے یہ رجیم چینج ہوا اس کے بعد سے لے کر اب تک 10 ارب روپے زر مبادلہ کے ذخائر پاکستان کے کم ہو گئے ہیں، ڈالرز، 10 ارب امریکی ڈالرز۔ اور انہوں نے کہا ہے جی کہ بزنسز جو ہیں پاکستان کے اندر وہ رک گئے ہیں کیونکہ LCs اوپن نہیں کی جا رہی، اور جو پاکستان کے ڈیفالٹ کا خطرہ ہے وہ 90% سے زیادہ ہو چکا ہے۔ یہ چیزیں بتا رہی ہیں کہ ڈیفالٹ کے قریب ہیں یا ڈیفالٹ والا معاملہ ہے۔ اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں رجیم چینج آپریشن مکمل طور پہ فیل ہو گیا ہے، فوری طور پہ نئے الیکشن کروائے جائیں۔ اسد عمر کیا کہہ رہے ہیں کہ 784 ملین ریڈکشن ان اسٹیٹ بینک ریزرو دس ویک، کہ صرف اس ہفتے کے اندر 784 ملین کم ہوا ہے۔ یعنی اس کو اگر آپ یہ کہیں کہ لگ بھگ 80 کروڑ امریکی ڈالرز پاکستان کے ذخائر جو ہیں قومی، ان کے اندر سے صرف ایک ہفتے کے اندر کم ہو گیا ہے، اور اتنا کم صرف اس سے پہلے 2014 میں ہوا تھا۔ یعنی یہ 2014 میں ہوا تھا، اس کے بعد نواز شریف صاحب کے دور میں، تو تب یہ ہوا تھا۔ اور اس کے بعد وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بڑی ڈینجرس صورتحال ہے اس وقت پاکستان کو۔ پاکستان ڈیفالٹنگ آن ڈیو ایکسٹرنل پیمنٹس آن اے ڈیلی بیسز، پاکستان روزانہ کی بنیاد کی اوپر جو ہے وہ ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے۔ اب یہ اسد عمر صاحب کا انالیسز ہے، لیکن اب میں آپ کو بتاتا ہوں شبر زیدی صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں پاکستان ڈیفالٹ کر چکا ہے، اور یہ FPR کے سابق چیئرمین ہیں۔ انہوں نے کہا ٹیکنیکلی پاکستان ڈیفالٹ ہو گیا ہے، موجودہ حکومت کے آتے ہی معیشت کی سمت دوسری طرف چلی گئی تھی۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار اور شوکت ترین میرے حساب سے غلط بات کر رہے ہیں۔ پاکستان کے پاس پیمنٹ کرنے کے کوئی پیسے نہیں ہیں، اب ہمارے پاس IMF کی تمام شرطیں ماننے کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ ڈیفالٹ دو طرح کا ہوتا ہے، ایک یہ ہوتا ہے کہ ریاست اپنے قرضے نہیں دے سکتی، اور دوسرا ڈیفالٹ وہ ہوتا ہے جس میں ریاست امپورٹرز کو ڈالر نہیں دے سکتی، وہ تو ہم نہیں دے پا رہے۔ قانون کے مطابق امپورٹرز کے لیے امپورٹرز کو ڈالر فراہم کیے جاتے ہیں امپورٹ کے لیے۔ پاکستان اس وقت ٹیکنیکل طور پر ڈیفالٹ کر چکا ہے۔
पाकिस्तान की $4.5 अरब डॉलर की एलसीज इस वक्त पेंडिंग पड़ी हुई हैं, जिनको नहीं खोला जा रहा। स्टेट बैंक इन एलसीज को खोलने की इजाजत नहीं दे रहा। बैंकों को सिर्फ मखसूस एलसीज खोलने की इजाजत दी जा रही है। इसका मतलब है हम टेक्निकल तौर पे डिफॉल्ट कर चुके हैं। इसहाक डार साहब कहते हैं कि रियासत ने अभी डिफॉल्ट नहीं किया। तो क्या ये सारा कुछ एक सियासी खेल खेला जा रहा है? शौकत तरीन भी इसी सियासी खेल का हिस्सा बन रहे हैं। ये अफसोस है। साबिक वजीर खजाना मिफ्ताह इस्माइल दुरुस्त कहते हैं कि हमारे पास कोई चॉइस बाकी नहीं बची। इसहाक डार जो कह रहे हैं कि मिफ्ताह इस्माइल 32 अरब डॉलर का इंतजाम करके नहीं गए, इसका मतलब यह है कि इस वक्त मिफ्ताह इस्माइल या शहबाज शरीफ साहब जो कह रहे थे कि पाकिस्तान को डिफॉल्ट से बचा लिया है, वो सच नहीं था। इस वक्त हमारे पास फाइनेंशियल इमरजेंसी लगाने के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं है। फाइनेंशियल इमरजेंसी क्या होगी कि 6 बजे तक सारी मार्केटें बंद कर दी जाएं, सिर्फ जरूरी एलसीज खोलने की इजाजत दी जाए, और वो तो पहले ही हो चुका है। उसके अलावा पेट्रोल के इजाफी इस्तेमाल को फौरी तौर पर बंद किया जाए और पाकिस्तान बिल्कुल एक पुराने दौर में चला जाए, जैसे 90s में या 80s में था। बिल्कुल सादगी अपना ले, हर चीज छोड़ दे। लोग जो हैं वो बिल्कुल एक गाड़ी के अंदर 4-4 बंदे जाएं, बड़ी गाड़ियों का इस्तेमाल बंद हो जाए। लेकिन क्या अशराफिया इस बात के ऊपर मानेगी? इस तरह तो पाकिस्तान से पैसा और बाहर निकल जाएगा। पाकिस्तान ने सऊदी अरब से 4.2 अरब डॉलर मांगे हैं। अब सऊदी अरब पाकिस्तान को इस वक्त पैसे देता है या नहीं देता, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। पाकिस्तान में जो बिजनेस कॉन्फिडेंस है, इसका इंडेक्स -4% पे आ गया है। -4% पे आ गया है। ये ओवरसीज इन्वेस्टर्स चैंबर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज की जानिब से सितंबर 2022 से अक्टूबर 2022 के दौरान एक सर्वे किया गया। अब उसकी रिपोर्ट आई है। वो ये बता रही है कि मौजूदा इंपोर्टेड हुकूमत के दौर के अंदर पाकिस्तान मनफी चला गया है, -4% पे चला गया है। पाकिस्तान के अंदर इस वक्त सरमायाकारों को सरमायाकारी करने में पॉजिटिव तो दूर की बात है, मनफी दिलचस्प है कि हमने करनी नहीं है, बाकियों को भी मना करो इस मुल्क के अंदर सरमायाकारी ना करें, ये किया जा रहा है। पाकिस्तान के ऊपर इस वक्त जो टोटल कर्जा है वो 50,152 अरब रुपए है। इसमें से 7,200 का कर्ज सिर्फ पिछले 7 माह में हासिल किया गया है। यानी पाकिस्तान ने जितना कर्जा हासिल किया उसका तकरीबन 17% कर्जा सिर्फ पिछले 7 महीनों में शहबाज शरीफ ने हासिल किया है। कर्जा लगातार पाकिस्तान को मिल रहा है, लेकिन पाकिस्तान कर्जे उतारने के काबिल नहीं है। दिस इज कॉल्ड यानी डिफॉल्ट। लेकिन अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती है, लेकिन पाकिस्तान उस तरफ खुदा ना खास्ता बढ़ रहा है। गुज़िश्ता साल अक्टूबर के महीने के इख्तिताम पर वफाकी हुकूमत के ज़िम्मे वाजिबुल अदा कर्ज 40,000 अरब रुपए था। मरकजी बैंक के आदादो शुमार के मुताबिक सिर्फ एक महीने में यानी सितंबर के मुकाबले में अक्टूबर के इस महीने में कर्जे में 750 अरब का इजाफा हुआ है। टेक्सटाइल के बारे में मैंने आपको पहले बता दिया। जबकि जाते जाते एक आखिरी खबर जो बहुत बुरी है वो भी बताता हूं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एयरलाइंस को $225 मिलियन की अदायगी से रोक रहा है। ये किसी भी मुल्क की तरफ से एयरलाइन के पास यानी अदरक हम नहीं ले पा रहे, लहसुन नहीं ले पा रहे, प्याज के कंटेनर खड़े हैं, पाकिस्तान एलसीज नहीं खोल रहा, पाकिस्तान पेमेंट नहीं कर पा रहा, बल्कि लोगों को मैसेजेस आ रहे हैं। पाकिस्तान खुदा ना खास्ता टेक्निकली डिफॉल्ट हो गया, ये शब्बर जैदी साहब कह रहे हैं। सिचुएशन काफी वर्स है, इसको संभालना है तो सबको मिलकर संभालना पड़ेगा। पाकिस्तान के तमाम स्टेक होल्डर को किरदार अदा करना पड़ेगा, वरना खुदा ना खास्ता हम और ज्यादा लगातार नीचे चले जाएंगे। अब तक इतनी, अपना ख्याल रखिएगा, अपने चैनल का भी। अल्लाह हाफिज।